मोहब्बत तो रातों को जगाती है। और आका से पूछा गया हुजूर मोहब्बत क्या है? आका फरमाते हैं जिसको जिससे मोहब्बत होती है वो उसका जिक्र बार बार करता है, बार बार करता है। ये देखो ये दीवाने हैं, हर साल सुनते हैं, बढ़ते ही जा रहे हैं, आते ही जा रहे हैं, जिक्र करते ही जा रहे हैं। शरबत पिला करके कभी मोहब्बत का इजहार करते हैं, न्यास तकसीम करके कभी मोहब्बत का इजहार करते हैं। अल्लाह अकबर। और अल्लाह अल्लाह, हुसैन की मोहब्बत, रौदतुश शोहदा की बड़ी प्यारी रिवायत याद आई। अनासिरुश शहादतैन में भी है और रौदतुश शोहदा में भी है, बहुत प्यारी रिवायत है। मेरे आका ने अपने सहाबा के साथ जा रहे हैं, सुनियो अपने मुकद्दर पे नाज करो, तुम्हें अल्लाह ने मोहब्बत हुसैन दे के तुम पे बड़ा एहसान किया है। हुजूर अपने सहाबा के साथ जा रहे हैं, आका सहाबा के साथ हैं। एक नन्हा सा बच्चा है जो अपने दोस्तों के साथ खेल रहा है। मेरे रसूल ने उस बच्चे को उठाया, सीने से लगाया, उसकी पेशानी चूमी। सहाबा ने अर्ज किया आका ये हाल तो आप सिर्फ अपने घर के बच्चों के साथ करते हैं, ये बच्चा तो आपके घर का नहीं, फिर आप इसको चूम रहे हैं, सीने से लगा रहे हैं। मेरे रसूल ने फरमाया हाँ, दरअसल मेरा हुसैन इसके साथ खेल रहा था, तो मेरा हुसैन जहाँ जहाँ पैर रखता था ये बच्चा वहाँ की मिट्टी उठाकर अपने चेहरे पे मलता था। मैं जान गया मेरे हुसैन से प्यार करता है, इसलिए ये मेरे हुसैन से प्यार करता है, मैं इससे प्यार करता हूँ और मैं इसको और इसके माँ बाप को इन शफाअत करा करके जन्नत में लेकर के जाऊंगा। हुजूर ने शफाअत की बशारत दी है। उसके बाद दूसरी हदीस, ये जामे तिर्मिजी की हदीस है, इसका मतन जो है मैं साथ नहीं ला सका, इसलिए मतन नहीं पढ़ूंगा, उसका तर्जुमा पढ़ूंगा। जामे तिर्मिजी शरीफ में ये हदीस है, ऐसी हदीस, ऐसी दिल की कली कली खिल उठेगी। और वो मेरे अहबाब जो किसी और से मुतासिर है, जिन्होंने अहले बैत की मोहब्बत को राफियत समझ रखा है, मैं बार बार हर महफिल में कह रहा हूँ अहले बैत का इश्क राफियत नहीं है, सहाबा की गुस्ताखी राफियत है। सहाबा पे कुर्बान हो जाओ, गुलाम बन जाओ सहाबा के, लेकिन अहले बैत का दामन न छोड़ना, वरना खारजी बन जाओगे, ईमान से हाथ तो बैठोगे। क्योंकि मेरे आका ने फरमाया कि जिसके दिल में ईमान होगा उसी के दिल में अहले बैत की मोहब्बत होगी, और अहले बैत की मोहब्बत जिसके दिल में नहीं, उसके दिल में ईमान भी नहीं हो सकता। थर्मामीटर दे दिया, अब चेहरे से नहीं पहचानना किसी को, चेहरे से नहीं पहचानना, बल्कि ये देखना अहले बैत का नाम सुनकर इसका चेहरा खिलता कितना है, कहीं मुंह पर 3.5 तो नहीं बचते हैं, या चेहरा अगर खिल जाए समझ जाओ कि ईमान इसके दिल में है। ये बात मेरी अपनी नहीं, हज़रत अबू सईद खुदरी कहते हैं, ये सईद खुदरी सहाबी रसूल फरमाते हैं जब हुजूर का विसाल हो गया, फितने रूनुमा हुए, हमें डर लगने लगा मुनाफिकीन बढ़ गए हैं, अपने और बेगाने को कैसे पहचाने, मोमिन और मुनाफिक को कैसे पहचाने। हम जब देखते कि महफिल डाउटफुल है तो वहाँ अली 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 करते, तो जो अली अली सुन करके मुस्कुराता समझ जाते मोमिन है, जिसका चेहरा उतरता समझ जाते मुनाफिक है। भाइयों ये अबू सईद खुदरी का, ये सहाबी का मसलक है, ये कोई मौलवी नहीं कह रहा है, ये सहाबी रसूल कह रहा है, जिनके लिए कुरान ने रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन का खुतबा पढ़ा है, वो कह रहे हैं ये मोहब्बत। जामे तिर्मिजी की वो हदीस, एक दिन मेरे आका बैठे, सरकार बैठे, ऐसे बैठे जैसे चांद चमक रहा है और इर्द गिर्द 4 सितारे जगमगा रहे हैं। एक तारे का नाम फातिमा है, दूसरे का नाम अली है, तीसरे का नाम हसन है, चौथे का नाम हुसैन है। 4 और हुजूर मिलकर ये हो गए पंजतन। इन्हीं को हम कहते हैं पंजतन, पंजतन, ये 5। हुजूर मुस्कुरा के कहते हैं अली फातिमा हसन हुसैन। जैसे हम इस कमरे में अकेले बैठे ना 5, वैसी जन्नत में एक कुब्बे के नीचे हम 5 होंगे। जन्नत में हम 7-7 होंगे, 5 7-7 होंगे, 5 7-7 होंगे। और आका फरमाते हैं हम लोग तो होंगे, लेकिन ए अली, ए फातिमा, जो तुमसे और तुम्हारी औलाद से मोहब्बत करेगा वो भी जन्नत में वही होगा जहां मैं रहूंगा। मैंने ये हदीस पढ़ी, कसम खुदा की मैं अपनी तन्हाइयों का जिक्र करना मुनासिब नहीं समझता,
لیکن جب یہ حدیث پڑھی میرے دل نے چاہا کہ میں اپنے گھر میں رقص کروں، وعظ کروں، اور میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس لیے کہ نماز نبی جیسی پڑھ نہیں سکتے، تو نبی جہاں ہے وہاں جنت میں، اس لیے کہ جب نمازیں برابر برابر ہوگی تو جنت میں درجہ بھی برابر برابر ہوگا۔ نبی جیسا روزہ رکھ نہیں سکتے، کیونکہ روزے برابر برابر ہوں گے تو جنت میں درجے بھی برابر برابر ہوں گے۔ صدقات خیرات ویسے نہیں دے سکتے، کیونکہ حضور نے فرمایا میرا صحابی مٹھی بھر جو خیرات کرے اور تم احد پہاڑ کے برابر سونا خیرات کرو تو وہ دونوں اکول نہیں ہو سکتا، برابر نہیں ہو سکتا۔ جب صحابی کا عمل غیر صحابی کے برابر نہیں اور غیر صحابی کا عمل صحابی کے برابر نہیں تو امتی کا عمل نبی کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اللہ اکبر، یہ تو ناممکن ہے کہ عمل کی بنیاد پر کوئی رسول اللہ کے ساتھ رہے، جنت میں حضور کے درجے میں رہے۔ ارے وہاں خلیل بھی اس درجے میں نہیں رہ سکتے، وہاں کلیم بھی اس درجے میں نہیں رہ سکتے، وہاں موسیٰ و عیسیٰ بھی اس درجے میں نہیں رہ سکتے عمل کی بنیاد پر، اس لیے کہ حضور کا درجہ وہ ہوگا جہاں کسی کو درجہ نہیں ملے گا۔ لیکن او اہل بیت سے محبت کرنے والوں، اہل بیت کے ڈنکے بجانے والوں، اپنی اولاد سے زیادہ اہل بیت پہ قربان ہونے والوں، اپنی اولاد سے زیادہ اہل بیت پہ نثار ہونے والوں، صرف زبان کے دعوے دار نہیں دل سے عشق کرنے والوں، حضور نے تم کو بشارت دے دی کہ جہاں رسول اللہ جنت میں ہوں گے اہل بیت کے محبین اسی درجے میں داخل کیے جائیں گے۔ اور جامع ترمذی تو سیاہ ستہ میں ہے، ان 6 معتبر کتابوں میں جس کا خطبہ سب پڑھتے ہیں۔ تو اسی لیے اہل بیت سے محبت کرو، ان سے پیار کرو، لیکن کیسے؟ یہ نہیں کہ دعویٰ محبت کا کردار یزید کا، داڑیاں مڈا کر کٹروں میں پھینک رہے ہیں، کان میں ہیڈ فون لگا کر گانے سن رہے ہیں، عورتیں بے پردہ نکل کر میلوں میں جا رہی ہے، لڑکیاں گلوں میں دوپٹے لٹکا کر کے میلے ٹھیلوں تک پہنچ رہی ہے۔ میں اہل بیت کے محبوں سے مخاطب ہو کر ایک بات کہنا چاہتا ہوں، ارے تمہارا جوان بیٹا اگر انتقال کر جائے تو کیا تم بن سور کر میلوں میں جاؤ گی؟ علی اکبر کی شہادت کے دن تمہیں میلے نظر آتے ہیں؟ اگر تمہارا معصوم بچہ انتقال کر جائے تو کیا اس دن تم بن سور کر کے بے پردہ گھومنے نکل جاؤ گی میری بہنوں؟ معصوم علی اصغر کی شہادت کے دن تم گناہ کرتے ہو، اور اس کے بعد پھر ہمارے شہر میں بانسری بیچنے والوں کی بھیڑ ہوگی اور ہمارے نوجوان وہ بانسریاں بجائیں گے، جبکہ یزید کا کردار ہے کہ یزید بانسری بجاتا تھا۔ حسینیوں یہ محبت نہیں ہے، صرف شربت پلا کر اظہار محبت نہیں ہوتا، شربت بھی پلاؤ اور کردار حسین کو بھی قبول کرو۔ میرا حسین کیسے کردار والا ہے؟ اپنی گفتگو سمیٹتے ہوئے ایک دن 400 ساتھیوں کے ساتھ مولا حسین نکلے ہیں شہر مدینہ میں۔ صاحب روضۃ الشہداء لکھتے ہیں مولا حسین اتنے خوبصورت تھے کہ پیشانی سے نور کی کرنیں نکلتی تھی، اندھیرے میں بھی کوئی ان کو بیٹھا ہوا دیکھ کے پہچان لیتا تھا کہ جس کے پیشانی سے کرنیں نکل رہی وہی حسین ہے، اس لیے کہ حسین حسین ہے اور حسین حسین ہے، ان کا نام بھی حسین ہے۔ اللہ اکبر، کیا ذوات ہے، کیا ذوات ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں حسن حسین سے پہلے اللہ نے ان ناموں کو جنت میں چھپا کے رکھا تھا کہ یہ نام کوئی رکھ ہی نہ سکے، یہ نام کوئی رکھ نہ سکے، قربان جائیں۔ کیا پیاری بات کہی میرے سرکار نے، فرمایا کہ میرے حسن حسین کے لیے نام چھپا کے رکھے تھے، کسی کے ذہن میں نہیں آئے، نہ نبیوں کے ذہن میں، نہ اس زمانے کے ولیوں کے ذہن میں کہ وہ رکھے نام حسن حسین۔ اللہ نے یہ نام میرے بیٹوں کے لیے مخصوص کر رکھے تھے، قربان جائیں۔ جن نام والے نہ ہو، جن جیسے نام والے نہ ہو، ان جیسی ذات اور کردار والے کیسے ہو سکتے ہیں؟ مولا حسین نکلے ہیں 400 ساتھیوں کے ساتھ، بہت حضور کا امامہ سر پہ اور مولا علی کی تلوار ہاتھ میں۔ کیسے لگ رہے ہوں گے حسین؟ کیسے لگ رہے ہوں گے؟ اگر اجازت دیں، حالانکہ وقت کم ہے، مجھے اپنے عنوان تک پہنچنا ہے، کیونکہ آپ کو جو ہے وہ حسین پاک کی رخصتی مدینہ طیبہ سے مجھے بیان بھی کرنی ہے کہ وقت تو بہت کم رہ گیا ہے، پھر وہ چھوٹ جائے گا ورنہ، اور آپ کا مطالبہ ہوتا ہے کہ ہمیں سننا ہی ہے، میں سنانا چاہتا ہوں۔ یہ وہ مشک ہے جس کو جتنا رگڑو گے اتنی خوشبو ہے، اس لیے ہم اس کو رگڑ ہی رہے ہیں اور خوشبو پا رہے ہیں، تو یہ آپ سنیں گے انشاءاللہ۔ کیسے لگ رہے ہوں گے حسین؟ حضور کا امامہ ہے،
ہاتھ میں علی کی تلوار ہے، باوقار انداز سے چل رہے ہیں، ایسا لگتا ہوگا جیسے فرش پر عرش اتر آیا ہو، ایسے لگتا ہوگا جیسے چاند زمین پہ اتر آیا ہو، ایسے لگتا ہوگا جیسے گلستان کے اندر لالا نے اپنے چہرے سے پردہ ہٹایا ہو، بلکہ یوں لگتا ہوگا کہ جیسے جنت کا حسن زمین پر سمٹ آیا ہو۔ حسین اس شان سے چل رہے ہیں، ایک بندہ آتا ہے اتنے باوقار انداز سے چلتے ہوئے دیکھ کر کے لوگوں سے پوچھتا ہے کون ہے یہ، کون ہے، کون ہے یہ؟ کسی نے کہا یہ حسین ہے، یہ حسین ہے۔ آ گیا گستاخ تھا، آ گیا، اچھا تو ابو طالب کا پوتا ہے؟ اس کا مطلب کچھ ایسے سر فرے بھی اس زمانے میں تھے